माननीय सदस्य श्री असादुद्दीन ओवैसी जी। मोहतरमा चेयरमैन साहिबा, मैं शुरुआत में अपनी तरफ से ताज़ियत पेश करना चाहूँगा उन 26 लोगों को जिनका नाम पूछकर और मुसलमान नहीं होने के नाते पर उनको गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। मैं ताज़ियत पेश करना चाहूँगा मौलाना इकबाल को, जो पूंछ के मदरसुल ज़ियाउल उलूम के मुदर्रिस थे। उस 5 साला लड़की मरियम को, जिसको पाकिस्तान की शेलिंग में उसका पेट फट गया। मैं ताज़ियत पेश करना चाहूँगा मैडम ज़ैन अली और उर्वा फातिमा, इन दो जुड़वा भाई बहनों को जिनकी उम्र 14 साल थी। लांस नायक दिनेश कुमार को, बीएसएफ के सब इंस्पेक्टर मोहम्मद इम्तियाज़ को। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कश्मीर की आवाम का कि उन्होंने पहलगाम के वाक़े के बाद मस्जिदों से ऐलान किया मजम्मत का, बग़ैर किसी के बोलने पर रोड पर निकलकर उन्होंने पाकिस्तान से आए हुए दहशतगर्दों की मजम्मत की। मैं मुबारकबाद देता हूँ हमारी मुसल्लह अफवाज को कि उन्होंने एक अजीम कुर्बानी पेश की और बहादुरी के साथ ऑपरेशन सिंदूर में भारत को कामयाबी दिलाई। मैं मुसल्लह अफवाज ने पहले 9 दहशतगर्द ठिकानों पर उनको निशाना बनाया और सबसे मेरी नज़र में जो दहशतगर्दी के दिल पर हमला हुआ वो भावलपुर का था और 6 एयरफील्ड, 3 हैंगर और 2 रनवेज को हमने तबाह किया। बाद में ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी की एक अहम वजह यह थी मैडम कि मुल्क में इत्तेहाद और इत्तेफाक पैदा हो गया था, एक यूफोरिया पैदा हो गया था, मगर अफसोस कि हुकूमत ने उसका फ़ायदा नहीं उठाया। मैं आज भी कह रहा हूँ, जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तान की ISI, पाकिस्तान का डीप स्टेट, उनका हयाती मकसद ये है कि हमेशा भारत को कमज़ोर किया जाए। और अगर हमको इन ताकतों को कमज़ोर करना है तो देश में इत्तेहाद और इत्तेफाक को बरकरार रखना पड़ेगा। अगर हम बुलडोज़र के ज़रिए या फिर लिसानी जबर के ज़रिए या मजहबी फ़िरका परस्ती के ज़रिए अक़लियतों को निशाना बनाएंगे तो हम खुदा ना खास्ता उन पड़ोसी मुल्क के दहशतगर्द तंजीमों को कहीं कामयाब ना हो जाए। मैडम, मैं आपके सामने ये भी कहना चाहूँगा कि इत्तेहाद और इत्तेफाक इस मुल्क में जब मजबूत होगा तो हमको बैनुल अक़वामी सतह पर दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपकी तरफ से हुकूमत से चंद सवालात करना चाहूँगा कि वज़ीर आज़म ने कहा कि खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते, आतंकवाद और बातचीत एक साथ नहीं हो सकती। तो मेरा सवाल आपके ज़रिए से वज़ीर आज़म और हुकूमत से ये है, फिर जिन इंसानों को बैसारा की वादी में मारा गया था, क्या आपका ज़मीर इस बात की इजाज़त देता है कि आप ट्रेड बंद कर दिए, पाकिस्तान का एयरक्राफ्ट हमारे एयर स्पेस में नहीं आ सकता, उनकी कश्ती हमारे पानी में नहीं आ सकती, ट्रेड खत्म हो चुका है डायरेक्ट इनडायरेक्टेड, आपका ज़मीर जिंदा क्यों नहीं है? किस सूरत से आप पाकिस्तान से क्रिकेट मैच खेलेंगे जब हम पानी नहीं दे रहे हैं? 80% पानी पाकिस्तान का हम रोक रहे हैं, ये कहकर के पानी और खून नहीं बहेगा, आप क्रिकेट मैच खेलेंगे? मैडम, मेरा ज़मीर तो गवारा नहीं करता कि मैं उस मैच को देखूंगा। क्या इस हुकूमत में इतनी हिम्मत है कि उन 25 मरने वालों को फोन करके कहे कि देखो हमने ऑपरेशन सिंदूर में बदला ले लिया, अब तुम पाकिस्तान का मैच देखो? बड़ी अफसोस की बात है मैडम, अकाउंटेबिलिटी किस पर है? पहलगाम किसने किया? 7.5 लाख हमारी फौज और सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स है, ये कहां से 4 चूहे घुसकर हमारे भारत के नागरिक को मारे? अकाउंटेबिलिटी किस पर फिक्स होगी? LG पर फिक्स होगी तो LG को बरतरफ करिए, IB पर आती है तो एक्शन लीजिए, पुलिस पर आती है तो एक्शन लीजिए, मगर आप ये समझ रहे हैं कि ऑपरेशन कर दिया और हम खामोश लोग भूल जाएंगे। अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना पड़ेगा। मैडम, डिटरेंस आपकी क्या है? आपने सर्जिकल स्ट्राइक किया, आपने बालाकोट किया, फिर ये पहलगाम हुआ, तो आपकी डिटरेंस की पॉलिसी नाकाम साबित हुई, कश्मीर की पॉलिसी नाकाम साबित हुई। 370 हटा दिया आपने एक रियासत को UT बना दिया और उसके बावजूद भी दहशतगर्द वहां पर पहुंच गए। तो और अफसोस मुझे इस बात का होता है मैडम कि पाकिस्तान को हम जानते हैं, पाकिस्तान और इजराइल इस पूरी दुनिया में एक फेल्ड स्टेट है और पाकिस्तान के आर्मी चीफ को, जिससे हमारे स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप, इसको अपना दोस्त कहते हैं, उस देश का प्रेसिडेंट उस शख्स को बुलाकर खाना खिलाता है अपने साथ जिसके भाषण से हमारे लोग मारे गए थे।
تو کیا آپ کی خارجہ پالیسی کامیاب ہوئی؟ آپ دیکھ لیجئے. اچھا ہمارے دیش میں ایک ایسی تنظیم ہے جس کا وجود نفرت کی بنیاد پر اور مذہبی عصبیت کو پھیلانے کے لیے بنایا گیا. ان کو تکلیف ہے سیکولرزم سے، سوشلزم سے، مگر ہمارے سمویدھان کے پریامبل میں لفظ سوورن ہے. سوورن کا مطلب یہ ہے کہ ہم خود مختار ہیں، ہم حاکم اعلیٰ ہیں، ہم اپنے ملک کے مقدر کا فیصلہ کریں گے. ایک گورا وائٹ ہاؤس میں بیٹھ کر بھارت کی سیز فائر کا اعلان کرے گا؟ یہ آپ کا نیشنلزم ہے. افسوس ہوتا ہے مجھے سر. میڈم میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ایک چچا سیم اعلان کر رہے ہیں تو ہماری فوج پر کیا اثر پڑا ہوگا؟ ہمارے ان پائلٹوں پر کیا اثر پڑے گا جو نہیں معلوم کتنی اوپر آسمانوں پر بھارت کی حفاظت کر رہے ہیں؟ وہ نیوی کا سپاہی جو سمندر میں کھڑا ہوا ہے اس کو یہ نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ میرا پردھان منتری اعلان نہیں کیا، ایک گورے نے اعلان کیا. بڑا یہ آپ کے کیسا ہوگا یہ؟ میڈم میرا سوال حکومت سے یہ بھی ہے کہ ہم کوئی ایڈورسیریل کنٹری نہیں ہے امریکہ کے لیے، ہم دوست ہیں، اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے. کیا ایگریمنٹ ہم نے سائن نہیں کیا، تو کیا یہ دوستی نبھا رہے ہیں؟ میڈم میں ہسٹوریکل اگزامپل دے رہا ہوں. کرشچیف اور ٹیٹو، کرشچیف نے دباؤ ڈالا، ٹیٹو نے کہا میں نہیں مانتا، میں نیم جوائن کروں گا. میڈم فرانس اور یو ایس اے، ڈی گول کو جب یو ایس اے نے دباؤ ڈالا تو ڈی گول نے کہا کہ تم دوست ہو مگر ہماری خارجہ پالیسی آزاد نہ ہے. میڈم وہیں پر آپ دیکھیں گجرال صاحب جس کو کہتے سب سے کمزور تھے، وزیر اعظم تھے، انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا، ریفولنگ کرنے نہیں دیا. ویتنام 20 سال یو ایس اے لڑا مگر جھکا نہیں، اور ہم ان کو بول بھی نہیں پا رہے. ہم تو کوئی دشمن ملک تو نہیں ہے امریکہ کے، یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور میڈم یہاں پر وزیر خارجہ نے کہا وہ چین گئے، ڈپٹی چیف آف سٹاف نے کہا کہ چین کے اکوپمنٹ ایک لائف لیب تھا ہمارے ان کے لیے. کیا آپ نے کہا چین کو کہ تم نے کیوں دیا پاکستان کو ہتھیار؟ آپ نہیں کہے. اور میڈم آپ جانتے ہیں کہ رکشا منتری نے کہا کہ سوئفٹ اینڈ پروپورشنیٹ. تو پھر جو انڈونیشیا ملٹری اٹیشے نے کہا کہ ہم کو کہا گیا مت مارو، ہم سیلف ڈیفنس میں بھی نہیں مار سکتے تھے پاکستان کو. اور اگر آپ ٹرمپ کے بیان کو غلط کہہ رہے ہیں کہ 5 ایئر کرافٹ نہیں گرے، میں یقین کرتا ہوں آپ کی بات کا. آپ ہمارے پائلٹس کو کمنٹ کریے نا، ہمارے پائلٹس کو کمنٹ کریے کہ ہم اپنے پائلٹس کی تعریف کرتے ہیں، آپ وہ بھی نہیں کرنا چاہتے. میں حکومت سے جاننا چاہتا ہوں میڈم کہ کیا فرانس نے ہم کو سورس کوڈ نہیں دیا جس کی وجہ سے ہمارے ایئر کرافٹ کو کیا نقصان ہوا؟ اب مستقبل میں آپ ہتھیار خریدیں گے تو کیا آپ سورس کوڈ حاصل کریں گے؟ اور میڈم میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، میرے سوال کا جواب حکومت دے. ہمارے پاس سینکشن جو اسکواڈرن ہے 42 ہے، 60 سال کے بعد صرف 29 کام کر رہے ہیں. پاکستان کے پاس 25 ہیں، چین کے پاس 50 سے زیادہ ہیں. 11 سال سے آپ سرکار میں ہیں، سب مرین نہیں ہے. 3rd ایئر کرافٹ کیریئر کہاں پر ہے آپ بتائیے. اور میڈم FATF میں لانا پڑے گا آپ کو. اگر آپ وشو گرو ہیں تو ہم آپ کو چیلنج کر رہے ہیں، آپ G7 کے کنٹریز کو، GCC کو اور چچا سیم کو راضی کرائیے کہ پاکستان کو، میڈم ختم کر رہا ہوں، FATF میں دوبارہ لایا جائے. میڈم آل پارٹی میٹنگ ہوئی، دیکھیں کتنا کانٹرڈکشن ہے کیندر سرکار میں اور اسٹیٹ سرکار میں. آل پارٹی میٹنگ میں تھا، کیندر سرکار نے کہا کہ نہیں بیسارن میڈوز پر تو کوئی جا ہی نہیں سکتا، جون سے پہلے اجازت لینا پڑے گا. بعد میں ہم کو معلوم ہوا کہ سال بھر کھلا رہتا میڈوز سوائے بارش اور سنو کے. یہ کانٹرڈکشن ہے کیندر سرکار میں وہاں پہ. میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں میڈم آپ کے ذریعے سے کہ قومی سیکیورٹی کو، نیشنل سیکیورٹی کو، خارجہ پالیسی کو، فورن پالیسی کو راجنیتی کا مدعا مت بنائیے. راجنیتی کا مدعا مت بنائیے. یہ ہمارے ملک میں مفاد ہوگا، ہمارے ملک کے اتحاد اور یکجہتی کو آپ ایک ووٹ کا ذریعہ مت بنائیے. اور میں ایک آخری بات پوچھ رہا ہوں میڈم، کیا چین نے ہم سے کہا تھا کہ سیز فائر کر لو؟ اور کیسے پاکستان نے ہمارے پائلٹس کی باتوں کو سنا کہ ہمارا کمیونیکیشن انکرپٹ نہیں ہے؟ میڈم آخر میں اپنے شعر سے اس اپنی بات کو ختم کروں گا کہ اپنے ہی ہاتھوں سے سر اپنا کٹانا ہے ہمیں، مادر ہند پہ بھیٹ چڑھانا ہے ہمیں. کس طرح مرتے ہیں احرار وطن بھارت پر، یہ تماشا ہے جو دنیا کو دکھانا ہے ہمیں. یہ میں بھارت کی اس بہادر فوج کے نام پہ کرتا ہوں، مسلح فوج کے نام پہ کرتا ہوں. یہ شعر کہنے والا کوئی BJP کا نہیں تھا، یہ شعر کہنے والے کا نام شیر تھا، شہید اشفاق اللہ.
میں پھر سے حکومت سے کہہ رہا ہوں پاکستان ٹیررزم کرے گا, آپ تیار ہو جائیے. آپ چین سے محبت, کتنا بن بیلنس ہوا ٹریڈ کا, کتنا امبیلنس ہو رہا ہے چین سے. اچھا جب گلوان ہوا اس وقت بھی ٹرمپ نے کہا تھا کہ میں بات کروں گا, ہم نے کہا نہیں بات کریں گے, ضرورت نہیں ہے. آج ٹرمپ ہمارے سے پہلے بولتا ہے عزت نفس بھی کوئی چیز ہوتی ہے, اقتدار میں کوئی یہاں رہے گا کوئی وہاں رہے گا, مگر اقتدار میں اقبال ہونا چاہیے. بدبختی کی بات یہ ہے کہ آپ نے اقبال کو کھو دیا. بہت بہت شکریہ.